سنی دعوت اسلامیہ کی جانب سے ہر سال عیدگاہ میرعالم میں بڑے پیمانے پر دو دن جلسہ کیا جاتا ہے. الحمدللہ اس سال بھی بڑے پیمانے پر یہاں سنی دعوت اسلامیہ کی جانب سے بڑے پیمانے پہ جو جلسہ منعقد کیا جا رہا ہے, اس کی ذمہ داری دیکھنے کے لیے بارسٹر اسد الدین اویسی صاحب, حیدرآباد پارلیمنٹ, سینئر پارلیمنٹ, آپ نے پرسنلی بلدیہ کو پوچھا کہ بلدیہ کے جانب سے یہاں پر پورے انتظامات کیا جائے, اور ساتھ میں پورے ویریس ڈپارٹمنٹس کے لیے بھی انہوں نے خاص طور سے, کیونکہ تقریباً پورے تلنگانہ سے ہی نہیں پورے ہندوستان سے سنی دعوت اسلامیہ کی جانب سے جو جلسہ کیا جاتا ہے, بڑی تعداد پہ, لاکھوں کی تعداد پہ یہاں پر عوام آتی ہے, تو ان کو کہاں پر بھی تکلیف نہ ہوئے اسد الدین اویسی صاحب کے, ایم پی صاحب کے کہنے پر یہاں پر بالخصوص انتظامات دیکھنے کے لیے میں اور ہمارے مقامی کارپوریٹر اور ہمارے سینئر موسٹ ایم ایل اے صاحب بھی, لوکل مقامی ایم ایل اے بھی یہاں پر شرکت فرمائے, اور ساتھ میں یہاں پر پورے عہدیداروں کو لے کر ہم نے یہاں پر انسپیکشن کیا, دیکھا, پوری ذمہ داری سے دیکھا گیا, اور یہاں ہمارے لوکل کارپوریٹر ہو یا ہمارے مقامی ایم ایل اے صاحب ہو, الحمدللہ آپ کے زیر نگرانی میں بہترین سے بہترین یہاں پر کام چل رہا ہے. آنے والے جو کوئی بھی یہاں پر اس دن جلسے میں شرکت فرمائیں گے وہ کسی طرح سے تکلیف نہ ہو, کیونکہ جو لنک روڈ ہے وہ لنک روڈ کے پاس بھی سینیٹیشن ہو, ساتھ ہی ساتھ میں میٹرو واٹر بورڈ پہ ہو کہیں کہ ڈیشیٹنگ ورک ہو, ساتھ میں پولیس ڈپارٹمنٹ لا اینڈ آرڈر ہو یا ٹرافک ہو, ساتھ میں فائر ڈپارٹمنٹ کو اور آر ٹی سی ڈپارٹمنٹ, کیونکہ یہاں سے جو جلسے میں جو شرکت فرمائے پھر ریٹرن ان کے گھروں کو جانے کے لیے تکلیف نہ ہو, آر ٹی سی کو کہہ کر اسپیشل بسز بھی یہاں پر ہم پرووائڈ کر رہے ہیں, ساتھ میں کیونکہ پورا پنڈال ایریا ہے کہاں پر بھی چھوٹا بھی انسٹنس نہ ہو کہہ کر یہ بار فائر ڈپارٹمنٹ کو اسپیشلی یہاں پر فائر ڈپارٹمنٹ کو بھی یہاں پر ایک فائر انجن کو یہاں پر رکھا جا رہا ہے, اور ساتھ میں پولیس ڈپارٹمنٹ کا بھی بہت ہی الحمد للہ تعاون ہے, اور بلدیہ کا سب سے بڑا میجر رول بلدیہ کا تعاون بھی کیا جا رہا ہے ہمارے انجینئرنگ ونگ سے, اور ہمارے ساتھ ہی ساتھ میں ہمارے سینیٹیشن ونگ کے ساتھ ہمارے ایس ایف ایس, ہمارے ایک اے ای اور یہ ہمارے اے ایم او ایچ اور ہمارے ڈی سی کے زیر نگراہی میں پورا یہاں پر دیکھا جائے گا. الحمدللہ ہمارے کارپوریٹر صاحب بھی یہاں بہترین طرح سے مانیٹر کر رہے ہیں, اور یہاں جہاں تلنگانہ سے ہی نہیں پورے ہندوستان سے, کیونکہ سنی دعوت اسلامیہ کی جانب سے جو جلسہ ہر سال جو کیا جاتا ہے پورے تلنگانہ سے نہیں پورے ہندوستان سے یہاں پر بہت بڑے پیمانے پہ لوگ آتے ہیں, اور دو دن ایک بار یہاں پر خواتین حضرات کے لیے اور مرد حضرات کے لیے دو دن ہی ہے, تو لہٰذا کہاں پر خواتین حضرات بھی آ رہے تھے وہ کہاں پر تکلیف نہ ہو, کیونکہ ماں بہن جو بھی بڑے بزرگ آتے ہیں ان کو تکلیف نہ ہو, پوری سہولتیں یہاں پر دیے جائیں گے, اور میٹرو واٹر بورڈ کی طرف سے اب جیسے ہی تھوڑی دیر پہلے ایم ایل اے صاحب نے کہا کہ وہ آنے کے لیے واٹر پیکٹس کے لیے وہاں پانی کے لیے بھی تکلیف نہ ہو, تو واٹر ٹینکس بھی بڑھا رہے ہیں, الحمدللہ واٹر پیکٹس بھی ہم لوگ فیسلٹی دے رہے ہیں, اور ساتھ میں جو لوگ لنک روڈس میں جو آنے کے لیے ٹرافک کے لیے بالخصوص ٹرافک ڈپارٹمنٹ پولیس ڈپارٹمنٹ کے لیے جہاں پر پارکنگ کی جو تکلیف نہ ہو, ریئرلی ایریاز میں ایم ایل اے صاحب خود پرسنلی بات کر اور وہ پارکنگ ایریاز بھی اسپاٹس بھی وہاں پر ان لوگوں کو بات کرنے کے لیے پرائیویٹ لوگوں کو بھی بات کیے ہیں, الحمدللہ پھر سے ایک بار سنی جماعت دعوت اسلامیہ کو پوری طرف ہمارے بلدیہ کی جانب سے اور تلنگانہ حکومت کی جانب سے پورا کوآپریشن رہے گا, کیونکہ گنگا جمنا کا تہذیب کا ایک مظاہرہ ہی تلنگانہ ریاست ہے. الحمدللہ یہاں پر ادھر الحمدللہ بارسٹر اسد الدین اویسی صاحب ہو یا کے سی آر صاحب, الحمدللہ ایک گنگا جمنا کی تہذیب کہیں دکھتی ہے تو تلنگانہ میں دکھتی ہے, پوری حکومت کی جانب سے تلنگانہ حکومت کی جانب سے بلدیہ کی جانب سے پورے انتظامات الحمدللہ کیے جائیں گے, اور بالخصوص ہمارے لوکل کارپوریٹر اور ہمارے مقامی ایم ایل اے الحمدللہ بہترین طریقے سے یہاں پر ذمہ داری دیکھ رہے ہیں, آپ کی صدارت میں چل رہے ہیں, الحمدللہ پورا بلدیہ کی طرف سے بھی پورا کوآپریشن رہے گا, پورا بلدیہ الحمدللہ کوئی کہاں پر بھی سینیٹیشن کا ایشو ہو یا لینڈ آرڈر کا ایشو ہو کہاں پر بھی الحمدللہ کوئی بھی ایک پرابلم نہیں آنے کی کوشش کریں گے, پوری الحمدللہ دعا کریں گے کہ انشاءاللہ جلسہ بہترین کامیابی ہو, اور آنے والے جو بھی یہاں پر اس دن یہاں آئیں گے جلسے میں جو شرکت فرمائیں گے ان کو کوئی تکلیف نہ ہو, اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا رہے گی. تو وہ تھوڑا پرابلم آ گیا ہم لوگ, کتنے بجے کرانا ہے بول دیجیے, صبح اگر 6 بجے سے شروع کر دے تو پوری صفائی ہو جاتی ہے, ہمارے 8 بجے ٹھیک پروگرام شروع ہو جاتا ہے. خلیل بھائی تم یہ عیدگاہ تم ہی دیکھ رہے نا, 8 بجے اتوار کے دن پروگرام اسٹارٹ ہوتا صبح میں, تو آپ تو وہ تھوڑا پرابلم آ گیا ہم لوگ, کتنے بجے کرانا ہے بول دیجیے, صبح اگر 6 بجے سے شروع کر دے تو پوری صفائی ہو جاتی ہے, ہمارے 8 بجے ٹھیک پروگرام شروع ہو جاتا ہے. خلیل بھائی تم یہ عیدگاہ تم ہی دیکھ رہے نا, 8 بجے اتوار کے دن پروگرام اسٹارٹ ہوتا صبح میں, تو آپ فصیح الدین صاحب ڈپٹی میئر
और इस एरिए के कॉरपोरेटर जनाब मुबीन साहब और हमारे चार मीनार ACP लाइन आर्डर CI साहब और हमारे ट्रैफिक के CI बहादुरपुरा, GHMC के ऑफिसर्स, वाटर वर्क्स डिपार्टमेंट, सैनिटेशन डिपार्टमेंट, इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट, GHMC इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट, फायर सर्विस और हमारे RTC डिपार्टमेंट के अल्हम्दुलिल्लाह सारे यहाँ पर ऑफिसर्स मौजूद है। बस यही मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन और जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब चाहते हैं कि ये दो दिन का जो इज्तिमा है 9 और 10 तारीख के दिन एक बेहतरीन तरीके से हो, इंतजामात में कोई कमी ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह इस एरिया के कॉरपोरेटर जनाब मुबीन साहब पिछले 10 दिन से इस काम को लगे हुए हैं और ख़ास तौर से आज हमारे बाबा फसीउद्दीन डिप्टी मेयर भी आए हैं। GHMC के पूरे डिपार्टमेंट्स को आपकी तरफ से ख़ास तौर से इंस्ट्रक्शंस किया गया कि GHMC वर्क्स में कोई कमी ना हो और जैसा हर साल के तरह जैसा काम होता है, अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन हर साल जिस तरीके से पूरे डिपार्टमेंट को लेकर ये जलसा कामयाब करने की कोशिश की जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह इस साल भी आवाम को तकलीफ़ ना हो, यहाँ के मुजाहिरीन को तकलीफ़ ना हो, यहाँ पर जो जलसे में दो दिन गैदरिंग रहेंगी उस गैदरिंग को तकलीफ़ ना हो, उसकी कोशिश हम सारे ऑफिसर्स और हम लोग मिलके कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला हत्ता इम्कान कोशिश की जाएगी कि इंतज़ाम सही से सही हो यहाँ पर।